बकसरत तलाक के असबाब पर अगर हम गौर करते हैं तो क्या क्या चीजें सामने आती हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुछ असबाब तो आपने अपनी पूरा सर तमहीद में जिक्र कर दिए हैं। एक तो बड़ा फुकदान है जहनी हम आहंगी का, अक्सर ये तलाक का सबब बनती है। और इसमें मसला ये होता है कि बाज़ औक़ात वालिदैन अपनी जिद और अनानियत की वजह से बच्चों की ख्वाहिशात और उनकी बातनी कैफियत को मद्देनजर रखे बगैर जहां खुद वो चाहते हैं वहां निकाह कर देते हैं। अब जहनी हम आंगी नहीं हो पाती, चिड़चिड़ापन, गुस्सा और फिर गलत फहमियां और इस तरह फिर तलाक तक नौबत पहुंच जाती है। दूसरा जहालत भी होती है कि बाज़ औक़ात इंसान को मालूम नहीं होता कि मैं जो अल्फाज अदा कर रहा हूं ये तलाक के अल्फाज हैं। वो उन्हें बतौर धमकी इस्तेमाल कर रहा होता है, लेकिन वो तलाक वाक़ई हो जाती है। जी हाँ, ये तो एक अनानियत भी होती है कि बाज़ औक़ात ज़ौजैन में कोई तल्ख़ कलामी हो गई और फिर वो उसको अना का मसला बना लेते हैं। शौहर कहता है तुमने जुमले क्यों बोले, तुम मुझसे माफी मांगो। बीवी कहती मैं नहीं मांगती हूँ। फिर या शौहर कुछ गलत बात कह देता है और ज़ौजा उसको दिल में रख लेती है और मुतालबा करती है कि या तो तुम माजरत करो और या मुझे तलाक दे दो। और ये अनानियत बढ़ते बढ़ते फिर वाकई तलाक तक नौबत पहुंची जाती है। इसी तरीके से नफसानी ख्वाहिशात भी होती हैं कि बाज़ औक़ात इंसान का दिल किसी और की तरफ माइल हो जाता है कुछ बातनी खराबियों की बिना पर। उस वक्त बीवी को शौहर अच्छा नहीं लगता या शौहर का दिल माइल हो गया तो बीवी उसको जहर महसूस होने लग जाती है और फिर उसको एक ही माज़ल्लाह जहन्नम से जन्नत में जाने का एक ही रास्ता नजर आता है कि उसको दीवार को रास्ते से हटा दिया जाए। सही। तो फिर वो तलाक की नौबत आ जाती है। इसी तरह जैसे आपने शायद फरमाया कि बदगुमानियां और गलत फहमियां अक्सर ऐसा ही यहाँ पैदा होती हैं या डाली जाती हैं और इन दोनों पैदा होने या डालने की बिना पर फिर ये भी तलाक तक न बच। मुफ्ती साहब, नापसंदीदा जायज अमल, इसी से इसकी अहमियत का अंदाजा हो रहा है, क्यों है ऐसा? देखिए, इसके नुकसानात पर तवज्जो करें तो ये बिल्कुल एक माकूली बात है, ये खिलाफ अक्ल बात नहीं है। मसलन जब तलाक वाक़ होती है सबसे मनफी असर जो मुरतब होता है वो उनके छोटे बच्चों के नन्हे से अजहान पर होता है। पहले तो लड़ाई झगड़े की कैफियत, माँ को रोता हुआ देखना, बाप का गजबनाक होना उनको खौफजदा कर देता है और दिल में बाप के जालिम होने का तस्वुर कायम होता है। और फिर जब बाप की जबान से चंद कलिमात निकल जाते हैं और फिर घर में शोर उठता है कि अब साथ नहीं रह सकते हैं, अब जुदाई हो गई है और माँ रो के बताती है अब तुम्हारे पापा के साथ हम नहीं रह सकेंगे, तो फिर बच्चों पे एक इंतहाई मनफी असर मुरतब होता है। तो ये बहुत ही बड़ा नुकसान है जो उनकी तामीरी सलाहियतों को इंतहाई मुतासिर कर देता है और बच्चे कुल जहन से हो जाते हैं, मफलूज जहन हो जाते हैं। इसी तरीके से जो शरीफ खानदान होते हैं बाज़ औक़ात जब तलाक हो जाती है, चाहे गुस्से में बेख्तियारी तौर पर हो जाए, तो उससे इज्जत में बड़ा फर्क आता है। मारूफ हो जाते हैं बाज़ औक़ात इस खानदान में तलाक दी गई है तो ये ज़वाल इज्जत का सबब भी बन जाता है और मुआशरे में बहुत बुरी निगाह से इसको देखा जाता है। इसी तरीके से औरत की शख्सियत पे इंतहाई मनफी असरात मुरतब होते हैं। हमारा मुआशरा इस तलाक याफ्ता औरत को चाहे कसूर तमाम तर शौहर का क्यों ना हो तो उसको बड़ी अजीब निगाहों से देखती है और औरतें खासतौर पर बोलती है इसमें कोई होगा ना, अब तभी तो शौहर ने इसको छोड़ा है। और फिर जो ताना जनी चलती है फिर तलाक याफ्ता औरतों को, जैसे हमारे कल बहस हुई थी कि बेवा को नहीं आने देते शादी ब्याह में, तो तलाक याफ्ता को भी नहीं आने देते बल्कि इसको ज्यादा बुरा समझते हैं। सही। क्योंकि बेवा को तो शौहर के मारने में कोई हाथ नहीं है लेकिन तलाक के अंदर इसका कसूर माना जाता है। सही। तो ये औरत की शख्सियत इंतहाई मस्क हो जाती है। इसी तरीके से खानदान के दीगर अफराद पर मनफी असर मुरतब होता है। एक बहन को तलाक हो गई, 3 बहनें कवारी बैठी हुई हैं, उन पर इंतहाई मनफी असर मुरतब होता है। और जो निकाह करने वाले होते हैं जब उन्हें पता चलता है लड़के वाले निकाह रिश्ता लेकर आए, एक बड़ी बहन को तलाक हुई है तो बल्ब जलता है। भाई ऐसा तो नहीं कि बहन का असर तो बहनों में भी आता है, ऐसा होगा, खानदानी ऐसा होगा। तो ये इतना बुरा असर होता है कुछ इंतहा नहीं। और एक आखिरी एक और नुकसान पे भी तवज्जो होनी चाहिए कि दिल आजारी, तकलीफ, ज़हनी अजियत, कल्बी अजियत, रूहानी अजियत, जिस्मानी अजियत, ये तलाक इन तमाम चीजों का मजमुआ है। तो शरीयत जब इतने नुकसानात का हामिल एक फेल होगा उसको कैसे पसंद करेगी? इसको तय करने की तलाक है क्या, तलाक किस तरह हो जाती है वाक़या? जैसे हजरत ने इरशाद फरमाया कि तलाक तो असल में गिराए निकाह को खोल देने का नाम है। ठीक। अब इसकी जो आपने शरई हैसियत के बारे में कलाम फरमाया तो इसकी 3 हैसियतें हम ले लेते हैं। एक तो है मुबाह हैसियत, ठीक है, यानी ना गुनाह ना सवाब। वो नॉर्मल हालत में जब कंप्रोमाइज नहीं हो रहा बीवी ने कोई तलाक दे, उसने कोशिशें कर ली, हाँ तलाक दे देते हैं तो ये मुबाह सूरत बनती है। बाज़ औक़ात मुस्तहब होता है, यानी तलाक देना बाइस सवाब है। ये उस वक्त है जब औरत बदकिरदार हो,
غلط قسم کی عورت ہو، یا شوہر یہ سمجھتا ہے کہ میں اب عورت کے حقوق صحیح طریقے سے ادا نہیں کر سکتا ہوں، نہ نفقہ نہیں دے سکتا ہوں، تو وہ زوجہ کو اپنی تکلیف اور اذیت سے بچانے کے لیے طلاق دیتا ہے، اور عورت بھی طلاق لینے پہ راضی ہے، تو یہ مستحب صورت بن جاتی ہے۔ اور ایک ہوتی ہے گناہ کی صورت۔ گناہ کی صورت مختلف صورتوں میں ہو سکتی ہے، مثلا حالت حیض میں طلاق دے دینا، یہ بھی ہے، ایک ساتھ 3 طلاقیں دے دینا، یا 2 طلاقیں ایک ساتھ دے دینا، یا کسی ایسے طہر میں، طہر کہتے ہیں 2 حیضوں کے درمیان جو پاکی کے ایام ہوتے ہیں انہیں طہر کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ طہر کے ایام، ایسے طہر میں طلاق دینا جس میں زوجہ سے قربت کر چکا ہو، اگرچہ اس کو خلاف مستحب لکھا ہے، بعد میں گناہ کے درجے تک نہیں لے کر گئے، لیکن اگر اس میں طلاق بائن دے دیتے ہیں تو پھر اس کو گناہ کے درجے میں لے کر گئے کہ اس کو طلاق بدعت کہا جاتا ہے۔ تو جو اس کی 3 حیثیتیں ہم بڑی بنا سکتے ہیں کہ ایک مباح ہے، دوسری مستحب ہے، اور تیسری گناہ والی صورت ہے۔ ٹھیک شاہ صاحب، طلاق ایک دفعہ طلاق اصول طلاق کیا ہے؟ یعنی اگر ایک دفعہ طلاق، ایک دفعہ میں 3 دفعہ کہہ دیا تو طلاق ہو گئی، یا ایک دفعہ میں جتنی دفعہ بھی کہہ دیں اور لیکن مختلف مجلس میں کہنا ضروری ہے؟ دیکھیے مفتی صاحب نے اس کی 3 صورتیں مباح کے حوالے سے فرمائی ہے۔ ہمارے فقہاء نے اس کو لکھا ہے کہ ایک احسن، حسن اور گویا کہ بدعی کہے، بدعت کہہ لیں اس کو۔ صحیح۔ احسن تو یہ جیسے مفتی صاحب نے فرمایا کہ جناب طہر میں طلاق دی جائے، باقی کے دنوں میں دی جائے، اور اس میں قربت نہ کی ہو، ٹھیک ہے، تاکہ جو ہے کہ وہ 3 ہر طلاق کو ہر طہر کے اندر دے، یعنی 3 طہر میں 3 طلاقیں اس میں دے دی، تو اس کے بعد جیسے ماہواری اس کی گزر جائے گی تو وہ بیوی جو ہے وہ اس کے نکاح سے باہر ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے۔ تو یہ تو وہ طریقہ یہ اس لیے بہتر قرار پایا ہے کہ اس میں ایک طہر میں طلاق دی تو پھر اس کے درمیان کا جو پیریڈ ہے اس میں دوبارہ اپنی ذمہ داری کو غور فکر کرنے کے لیے دوبارہ تجویز انڈرسٹینڈنگ کی کوشش کرے، تو یہ وہ طریقہ ہے کہ جس میں بندہ دوبارہ مراجعت کرتا طلاق رجعی کے تحت سری الفاظ میں دے دیے، تو یہ اس کے لیے ایک اچھی صورت بن جاتی ہے، اور اس کو طلاق سنت بھی کہا جاتا ہے۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ طلاق اسی طریقے سے دینا ہے، ایک طلاق کو شریعت کے مطابق دینا ہے، ایک طلاق کا واقع ہو جانا۔ ٹھیک ہے۔ تو اس کو اگر سمجھ لیا جائے کہ شریعت کے مطابق تو اسی طرح دینا، جس طرح مفتی صاحب نے اس کی جو ہے کافی تفصیل بیان فرمائی ہے، لیکن ایک واقع ہو جانا۔ جی ہاں۔ تو اگر کسی شخص نے ایک محفل کے اندر ایک ہی مجلس میں ایک لفظ سے یا 3 دفعہ یہ ایک ہی مجلس میں کہہ دیا کہ میں تم کو 3 طلاق دیتا ہوں، یا تمہیں 3 طلاق ہے، تمہیں 1 طلاق ہے، تمہیں 1 طلاق ہے، تمہیں 1 طلاق ہے، ٹھیک ہے، تو اس صورت کے اندر اس نے گناہ کا کام کیا، اور اللہ رب العالمین کے پیارے محبوب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بہت سخت غضب فرمایا، یہاں تک کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام اپنی نشست مبارک سے گویا کہ کھڑے بھی ہو گئے، اور آپ کے جبین مقدس پر غضب کے آثار بھی اس حوالے سے گویا کہ ظاہر ہوئے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بدعت ہے، خلاف سنت ہے، لیکن یہ واقع ہو جائے گی۔ سنت پانی پینا کیا ہے کہ بیٹھ کر پیئے، 3 سانسوں میں پیئے، ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا، لیکن ایک اگر کسی نے کھڑے ہو کر پیا تو اس نے پانی تو پی لیا، طریقہ یہ تھا کہ جناب جو ہے کہ وہ بیٹھ کے پیتا، میں سمجھ، لیکن یہ واقع ہو جائے گی، اور یہ دینا کوئی ضروری نہیں بلکہ یہ گناہ ہے، اور اس پر وہ گناہ گار ہوگا، اسے توبہ کرنی پڑے گی۔ مفتی صاحب، اصول کی طرف نشاندہی مفتی صاحب نے فرمائی، یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں کنٹروورشل ہے یہ چیز، تو اس کو ہم قرآن و سنت کی روشنی میں چاہتے ہیں اس کو طے کیا جائے۔ کہا جاتا ہے کہ نہیں، ایک دفعہ میں اگر آپ نے 3 طلاق دے دی تو وہ 3 نہیں گنی جائیں گی، ایک ہی گنی جائے گی، ہاں بعد میں پھر دی تو وہ دوسری، جتنی دفعہ بھی دی پھر وہ تیسری، ایسا ہے؟ کہیں لکھا ہے ایسا؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک حدیث ہے کہ حضرت عمر فاروق مسلم میں نقل بھی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارکہ میں 3 طلاقوں کو ایک شمار کیا جاتا تھا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی ایسا ہوتا تھا، لیکن اب ہمارے زمانے میں لوگوں کی عادت بدل چکی ہے، لہٰذا ہم 3 طلاقوں کو 3 ہی تسلیم کریں گے۔ اور پھر یہ جمہور صحابہ کرام تمام اس پر متفق ہوئے، اس پہ باقاعدہ اجماع ہوا، اور تمام چاہے فقہ حنفی کے علماء ہوں، امام شافعی مسلک کے ہوں، مالکی ہوں، حنبلی ہوں، سب اس پر متفق ہیں کہ ایک وقت میں دی گئی 3 طلاقیں چاہے 3 الفاظ سے ہوں، چاہے ایک لفظ سے 3 جیسے شاہ صاحب نے ارشاد فرمایا، وہ 3 ہی واقع ہوں گے۔ ٹھیک۔ ابھی جو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمانا کہ سرکار کے زمانے میں 1 تھی، حضرت ابوبکر کے زمانے میں 1 ہوتی تھی، 3 کو 1 شمار کرتے تھے، ہم اس کو 3 کو 3 ہی مانیں گے، اس میں کیا لاجک پوشیدہ یہ دیکھنا ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم حضرت ابوبکر صدیق کی مخالفت کی ہے؟
اگر ایسا ہوتا تو جمہور صحابہ کرام خاموش نہ رہتے. جی وہ احقاق حق کے لیے، حق کو ثابت کرنے کے لیے اور ابطال باطل کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے، کسی کی پرواہ نہیں کرتے. حضرت عثمان غنی، حضرت علی کرم اللہ وجہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے شجاع لوگ موجود تھے. تو یہ تمام صحابہ کا خاموش ہو جانا ثابت کرتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہے.